जिस्म में मुकम्मल थकावट का रहना, मुस्तकिल तौर पर गनूदगी का रहना, भूख का ज़रूरत से ज़्यादा लगना, प्यास की शिद्दत का बढ़ जाना, जब यूरन आए या पेशाब आए वो कंट्रोल ना होना, ये तमाम अलामात शुगर की हैं। शुगर की अलामात के अंदर सबसे जो ख़तरनाक कंडीशन होती है, अगर शुगर मुसलसल तौर पर तेज़ रहे तो मरीज़ के किसी न किसी ऑर्गन पर अटैक करती है। शुगर सबसे ज़्यादा अटैक करती है ब्रेन पर, आँखों पर और किडनीज पर। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं ताज मोहम्मद होम्यो क्लिनिक। मैं हूं डॉक्टर इसरार अहमद राना। शुगर की मिकदार का इंसानी जिस्म के अंदर बढ़ जाना, प्रॉपर तौर पर पैंक्रियाज या जिसको हम लबलबा कहते हैं, कुदरती तौर पर इसका काम है इंसुलिन को बनाना और जिस्म के अंदर जो खुराक की वजह से शुगर हमारे पैदा होती है उसको कंट्रोल करना। जब पैंक्रियाज या लबलबा प्रॉपर काम नहीं कर पाता, वो इंसुलिन या तो बनाना छोड़ जाता है, अगर बनाता है तो वो जिस्म के लिहाज से मुकम्मल तौर पर नहीं बनती, जिससे वो शुगर की मिकदार ख़त्म हो सके। लिहाजा इसी चीज़ को हम डायबिटीज़ कहते हैं। डायबिटीज़ का जो पेशेंट है, होता क्या है कि उसका जिस्म दिन ब दिन कमज़ोर होना शुरू हो जाता है, उसको पेशाब की हाजत बार बार महसूस होती है, प्यास की जो शिद्दत है वो आम इंसान से बढ़ जाती है, खाना खाने के घंटे बाद उसको महसूस होना शुरू हो जाता है कि उसको भूख लगी हुई है। जिस्म के अंदर थकावट का होना या जिस्म के अंदर किसी किस्म का कोई जख्म वगैरह का लग जाना जो बाद में ठीक ना हो, आप मुसलसल उसका ट्रीटमेंट ले रहे हों लेकिन वो ठीक नहीं होता, तो इससे मुराद ये है कि पेशेंट को डायबिटीज़ है और डायबिटीज़ का पेशेंट को इलाज करवाना चाहिए। इंतहाई मुहलक मर्ज है ये। अगर शुगर की मिकदार मुसलसल हाई रहती हो, इसकी जो नॉर्मल मिकदार है फास्टिंग के अंदर, यानी कि आप खाली पेट हो 6 से 7 घंटे, तो वो 110 से नीचे होनी चाहिए। अगर शुगर की मिकदार आपने खाना खा लिया है उसके बाद जो शुगर की मिकदार है वो 180 के नीचे होनी चाहिए, फिर हम नॉर्मल कंसीडर करेंगे। अदरवाइज जिसकी शुगर की मिकदार इन दोनों मिकदारों से ज़्यादा है वो शुगर का पेशेंट है, डायबिटीज़ का पेशेंट है। और डायबिटीज़ का जो पेशेंट है उसके होने की असल वजह यही है कि वो ओवरवेट हो जाता है, मोटापे का शिकार हो जाता है और उसका जो लाइफस्टाइल है, रहने का तरीका जो है उसकी, यानी कि खुराक का तरीका, खाने पीने का तरीका वो चेंज हो जाता है। लाइफस्टाइल को चेंज करने से आप शुगर में बेहतरी ला सकते हैं। डायबिटीज़ या शुगर, इसके लिए मैंने लाइफस्टाइल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। पेशेंट का लाइफस्टाइल कैसा होना चाहिए? अगर किसी बंदे को ये वाज़ेह हो चुका है कि शुगर है, उसे टेस्ट वगैरह करवाइए, अपने शुगर निकल आई है। आपने करना क्या है? जो करने के काम है वो ये है कि आपने अपनी खुराक को एतदाल के साथ इस्तेमाल करना है। अगर आप खाने में 2 रोटियां इस्तेमाल करते हैं, 2 चपातियां लेते हैं, आपने 1 रोटी इस्तेमाल करनी है, उसको सालन वगैरह के साथ लें। उसके साथ आपने चाय वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना, चाय 2 घंटे ठहर के पी लें। दोपहर को भी ऐसे ही करें, रात को भी ऐसे ही करें। अपनी खुराक को कम करें, उतना खाएं कि जितना आप इजीली उसको कंज्यूम कर सके अपने अंदर। खुराक की मिकदार को कम करने से बिल्कुल खुराक को छोड़ना भी मुनासिब नहीं है, क्योंकि इससे बॉडी के अंदर वीकनेस होना शुरू हो जाती है। आप पेट भर के ना खाएं, उतना खाएं जितनी इंसुलिन आपका लबलबा या पैंक्रियाज बना रहा है,
صرف اتنی خوراک کھائیں. ایک ٹائم میں ایک چیز استعمال کریں، یا روٹی استعمال کریں، یا چائے استعمال کریں، یا دودھ کا کپ استعمال کریں، یا ایک انڈا کھائیں. یہ ساری چیزیں ایک ٹائم میں. اب آ جائیں فروٹ کی طرف. اگر آپ نے فروٹ کا استعمال کرنا ہے تو ایک درمیانے لیول کا جو ایپل ہے، ایک ایپل ایک وقت میں بھی استعمال کریں گے. بنانا کھانا ہے، ایک کھائیں گے. کوئی اور چیز آپ نے استعمال کرنی ہے، مقدار میں وہ ایک ہوگی، اور یہ نہ ہو کہ 2 کلو کے برابر ایک چیز آپ استعمال کر لیں. چیز اتنی استعمال کرنی ہے جتنی آپ کی باڈی کنزیوم کر سکے، اور باڈی اپنی کو حرکت میں لے کے آئیں. ایکسرسائز کریں اور پراپر آدھا گھنٹہ واک ڈیلی کی اپنی روٹین بنائیں. یہ 3-4 چیزیں کرنے سے انشاءاللہ آپ کی شوگر میڈیسن کے بغیر کافی حد تک بہتر رہنا شروع ہو جائے گی. ڈائبٹیز یا شوگر، اس کے لیے جو میڈیکلی ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں وہ ایک روٹین ٹیسٹ ہے جو پیشنٹ کا روٹین سے ہوتے رہنا چاہیے. شوگر کی مقدار میں نے آپ کو بتا دی ہے، فاسٹنگ میں 110 سے نیچے اور رینڈم میں 180 کے نیچے. آپ اپنا گلوکوز لیول ٹیسٹ ہر دوسرے تیسرے دن اگر مسئلہ زیادہ ہو تو روزانہ کی بنیاد پہ اس کو چیک کریں، اس کی مانیٹرنگ کریں کہ آپ کی شوگر کتنی رہ گئی ہے. اگر مانیٹرنگ کے لیے آپ نے شوگر کا ٹیسٹ کروانا ہے، اس کا طریقہ کار یہ ہے، آپ نے صبح خالی پیٹ فاسٹنگ میں شوگر چیک کرنی ہے، کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد دوبارہ شوگر چیک کرنی ہے، اور اس کا لیول چیک کر کے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ شوگر زیادہ یا کم ہے. دوسرے نمبر پر اس کے لیے جو اسپیشل ٹیسٹ ہوتا ہے وہ HbA1c. HbA1c جو ٹیسٹ ہے یہ شوگر کے لیے اسپیشل ٹیسٹ ہوتا ہے. اس ٹیسٹ کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے 3 ماہ کا جو ریکارڈ ہے پیشنٹ کا، اس کی شوگر کنٹرول میں رہ رہی ہے، گڈ کنٹرول میں رہ رہی ہے، یا بیڈ کنٹرول کے اندر رہ رہی ہے. یہ تینوں چیزوں کا 3 ماہ کا جو پیشنٹ کا رزلٹ ہوگا وہ HbA1c کے اندر آ جاتا ہے. آپ یہ ٹیسٹ کروا کر اپنا گلوکوز لیول 3 ماہ کا جو ریکارڈ ہے وہ چیک کر سکتے ہیں. ڈائبٹیز یا شوگر، اس کے لیے جو ٹریٹمنٹ ہے، اگر آپ کی شوگر کنٹرول بالکل نہیں ہو رہی، آپ کی تقریباً 300 400 500 کے قریب روٹین میں رہ رہی ہے، اس کے لیے گائمی نیما سلوسٹر یہ شوگر کنٹرول میڈیسن ہے. آپ اس کے 10 سے 15 ڈراپس جو ہیں مدر ٹنکچر کے اندر صبح اور شام کو استعمال کریں گے، جس سے آپ کی شوگر جو ہے وہ کنٹرول رہنا شروع ہو جائے گی. دوسرے نمبر پر جو اس کی بہترین میڈیسن روٹین کے اندر آپ استعمال کر سکتے ہیں وہ سائزیجیم جمبولینم ہے، جو مدر ٹنکچر کے اندر آپ استعمال کریں گے. اس میڈیسن کے رزلٹ بڑے بہترین ہیں. اس سے ہوگا کیا کہ جو آپ کی شوگر ہائی رہ رہی ہے وہ 15 دن، 1 مہینہ، 1.5 مہینہ یا 2 مہینے آپ اس کو شوابے کی میڈیسن لے کے استعمال کریں گے، سائزیجیم جمبولینم. یہ پراپر استعمال کرنے سے آپ کی جو شوگر ہے وہ لو ہونا شروع ہو جائے گی. اگر آپ خوراک کو نہیں کھائیں گے تو آپ کی شوگر لو ہوگی، آپ خوراک کو کھا لیں گے آپ کی شوگر بہتر ہو جائے گی. ہائی شوگر جو ہے وہ ہمارے آرگنز کے لیے نقصان دہ ہے، لہذا لو شوگر جو ہے اس کو آپ کسی نہ کسی طرح ریکور کر سکتے ہیں خوراک کے ذریعے. 2 میڈیسن میں نے آپ کو بتائی ہیں، گائمی نیما سلوسٹر اور سائزیجیم جمبولینم. یہ دونوں میڈیسن شوگر کے پیشنٹ کے لیے اکسیر کا کام کرتی ہیں. اگر شوگر کے ساتھ کسی پیشنٹ کو زخم وغیرہ ہو رہے ہیں یا کوئی حصہ گلنا شروع ہو گیا ہے تو کیلنڈولا جو ہے وہ میڈیسن مرہم کے طور پر آپ یعنی کہ لوشن کے طور پر بھی لگا سکتے ہیں مدر ٹنکچر کے اندر. اس سے بھی انشاءاللہ جو زخم وغیرہ ہوں گے شوگر پیشنٹ کے وہ اس سے انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. اپنی قیمتی رائے اور سوالات ہمیں کمنٹ باکس میں لازمی کیا کریں. کسی بھی بیماری کے بارے میں جاننے کے لیے یا مشورہ کرنے کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہمیں کال کریں یا واٹس ایپ کریں. انشاءاللہ میں مکمل طور پر آپ کی رہنمائی کروں گا. اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. ڈاکٹر اسرار احمد رانا کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.